یہ بہت ایک عام بات ہے یہ کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ صاحب ماں اور بیٹے کی محبت فطری ہے, تو ماں اور بیٹے کی محبت اگر فطری ہوتی تو جب بھی کوئی بچہ مرتا تو ماں کو اس کے ساتھ مر جانا لازمی امر ہو جاتا. اس لیے کہ فطرت میں تبدیلی کسی بھی طرح اللہ کے بنا ہوئے قانون کے تحت ممکن ہی نہیں ہے. اب یہاں یہ بات بہت زیادہ غور طلب ہے کہ جب ہم جبلت اور فطرت دونوں کو سامنے رکھ کر اس کائنات کے اوپر غور و فکر کرتے ہیں تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ پہلے فطرت ہے پھر جبلت ہے. یعنی پیدائش ہوگی تو زندگی پورے کرنے کے تقاضے پیدا ہوں گے. اب زندگی کے تقاضے کس طرح پورے کیے جائے وہ الگ بات ہے. پہلے آدمی پیدا ہوگا, کوئی جانور پیدا, کوئی بھی کائنات میں کوئی بھی نوع کا کوئی بھی فرد پیدا ہوگا فطرت کے تحت پیدا ہوگا اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی, اور زندگی جو گزارے گا وہ جبلت کے تحت گزارے گا. تو اب پیدا ہونا جو ہے وہ زیر بحث آتا ہے. یعنی اللہ تعالی نے ہر نوع کو معین مقداروں کے ساتھ پیدا کیا ہے, اور یہ معین مقداریں دراصل فطرت ہے. اب جب ہم یہ کہتے ہیں کہ فطرت میں تبدیلی نہیں ہو سکتی تو دراصل کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس نوع کے لیے جو مقداریں متعین کر دی اس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی. اب اللہ تعالیٰ سے ایک رشتہ قائم ہو گیا, تخلیق کا ایک ایسا رشتہ قائم ہوا اللہ تعالیٰ سے کہ جس میں کوئی بھی فرد, کوئی بھی انسان نہ تو تبدیلی کر سکتا ہے اور نہ ان مقداروں کو استعمال کر کے خود پیدا ہو سکتا ہے. یعنی مقداروں کا تعین در و بس اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہاں انسان کو کسی بھی طرح کا کوئی اختیار حاصل نہیں ہے. اب یہ بات جب ہمارے سامنے آئی تو ایک ہی بات کے اوپر ذہن رکتا ہے کہ اللہ کے ساتھ مخلوق کا جو رشتہ قائم ہے وہ فطری ہے. مخلوق کا خالق کے ساتھ جو رشتہ قائم ہے وہ فطری ہے, اور مخلوق کے ساتھ مخلوق کا جو رشتہ قائم ہے وہ جبلی ہے. مخلوق کے ساتھ مخلوق کے رشتے میں تبدیلی ہو سکتی ہے, مخلوق کے خالق کے رشتے میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہو سکتی. نو انسانی کا یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ وہ جبلی رشتوں کو تو بہت اہمیت دیتی ہے لیکن فطری رشتوں پر کبھی اس کی نظر ہی نہیں جاتی. مثلاً ایک آدمی پیدا ہوتا ہے, ظاہر ہے وہ معین مقداروں کے ساتھ پیدا ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ ہر انسان بے اختیار ہو کر پیدا ہوتا ہے, اس کو کوئی اختیار ہی نہیں ہے پیدا ہونے کا. پھر پیدا ہونے کے بعد جتنے دن ان معین مقداروں نے یہاں کام کرنا ہے وہ معین مقداریں کام کرتی رہتی ہیں, اور جب وہ معین مقداریں پوری ہو جاتی ہیں فطرت کے تحت تو آدمی کو بہرحال اس دنیا سے رخت سفر باندھنا پڑتا. تو ابھی ہماری جو یہ محبتیں ہیں, ماں کی محبت, باپ کی محبت, اولاد کی محبت, بھائی کی محبت, یہ ہم کہتے ہیں صاحب یہ فطری محبت ہے, اسے کوئی نہیں بھول سکتا. لیکن یہ بات غلط ہے. فطری محبت صرف اور صرف مخلوق کی خالق کے ساتھ ہے, اور باقی جتنی بھی محبت ہے, جتنا بھی تعلق ہے, جتنی بھی زندگی آدمی گزارتا ہے وہ سب جبلی تقاضوں کے تحت گزارتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں, ایک چھوٹے بچے کو دیکھیں, وہ ماں کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا. ذرا سی دیر ہو جائے تو وہ بچہ رونے لگتا, ماں ماں پکارتا ہے. ایسے ہی ماں بچے کے بغیر نہیں رہ سکتی. ذرا آنکھوں سے اوجھل ہو جائے
وہ جناب ڈھونڈتی پھرتی ہے, لیکن جب وہ بچہ جیسے جیسے بڑا ہوتا ہے, جوان ہوتا ہے, ماں کا اور بیٹے کا اور باپ کا اور بیٹی کا اور رشتہ جو ہے وہ دور ہوتا چلا جاتا ہے. انتہا یہ ہے کہ شادی ہو جاتی ہے. شادی کے بعد لڑکے کا جو رجحان ہے وہ بیوی کی طرف ہو جاتا ہے, بیٹی کا جو رجحان ہے وہ شوہر کی طرف ہو جاتا ہے, اور وہ اتنا زیادہ رجحان ہو جاتا ہے کہ ماں باپ کے رشتہ جو ہے ثانویت اختیار کر لیتا ہے. اولیت جو ہے وہ شوہر کی ہو جاتی ہے, بیوی کی ہو جاتی ہے. یہ رات دن کا آپ کا مشاہدہ ہے. اگر ماں کی محبت فطری ہوتی, اگر ماں کے ساتھ اولاد کا رشتہ فطری ہوتا, تو کوئی اولاد جس طرح پیاس پر کنٹرول حاصل نہیں کر سکتا, بھوک پر کنٹرول حاصل نہیں کر سکتا. کنٹرول سے مراد یہ کہ بھوک کو نظر انداز نہیں کر سکتا, پیاس کو ترک نہیں کر سکتا. اسی طرح ماں کے بغیر بھی کوئی اولاد کبھی نہیں رہ سکتی تھی, اور یہی صورت ماں کی بھی ہوتی کہ اولاد کے بغیر ماں کبھی نہیں رہ سکتی تھی. کیونکہ اس رشتے میں تبدیلی واقع ہو گئی اور دونوں ایک دوسرے سے جدا بھی ہو کر رہے, اس لیے ساری محبت جو ہے اس کا تعلق انسان کی اپنی قربت کے تحت ہے. قربت سے مراد یہ ہے کہ ایک آپ کے یہاں بچہ پیدا ہوا, آپ نے 2 مہینے میں 3 مہینے میں اپنے کسی عزیز کو دے دیا, ہوتا ہے اکثر ایسا. تو وہ بچہ جب بڑا ہو جائے گا تو اس کے دل میں آپ کی محبت کم ہوگی, جن لوگوں نے اس کو پالا ہے ان کی محبت زیادہ ہوگی. کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ بڑے ہونے کے بعد اپنے بچے کو لانا چاہے اور وہ جو اس کے حقیقی والدین ہیں وہ ان کے پاس خوش رہے, وہ بچہ وہیں خوش رہے گا جہاں اس کی پرورش ہوئی ہے. دوسری بات, جن لوگوں نے اس بچے کو پالا ہے حالانکہ وہ اس کے حقیقی ماں باپ نہیں ہیں, جب ان سے اپنے بچے کو لینے کا مطالبہ کریں گے تو ان کے اوپر کم و بیش وہی کیفیات مرتب ہوں گی جس طرح کسی حقیقی ماں باپ سے زبردستی کو اس کا بچہ چھین لے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے جو یہ رشتے ہیں, جبلی رشتے, اس کا تعلق قربت سے ہے. قربت جتنی ہو جائے گی رشتے میں گہرائی پیدا ہو جائے گی, قربت نہیں ہوگی تو رشتے میں گہرائی پیدا نہیں ہوگی. اس سے بھی ثابت ہوا کہ یہ جو رشتے ہیں فطری, جن کو آپ کسی طرح نظر انداز ہی نہیں کر سکتے, بھول ہی نہیں سکتے, جبلی رشتوں سے بالکل مختلف ہے. اب یہ پھر ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بندوں کا رشتہ فطری ہے. جو بندہ کسی بھی طرح نہ بھول سکتا ہے, نہ رد کر سکتا ہے, چشم پوشی کر سکتا ہے, وہ کرتا ہی ہے, اس کو ہم اہمیت نہیں دیتے. جو رشتے ہمارے بنائے ہوئے رشتے ہیں, جن رشتوں کی بنیاد قربت پر ہے یا دوری پر ہے, ان رشتوں کو ہم اتنی زیادہ اہمیت دے دیتے ہیں کہ فطری رشتوں کی طرف کبھی ہمارا ذہن ہی منتقل نہیں ہوتا.